ہیلو فرینڈس، السلام علیکم۔ آپ سب کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید ہوگی آپ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ فرینڈس، میں آپ کو یہ کیپسول دکھا رہا ہوں جو برش کے لیے انتہائی زیادہ اچھا ہے، اور اس کے ساتھ کا ایک شربت بھی ملتا ہے جو آپ پانی میں مکس کر کے دے سکتے ہیں۔ اس میں دیکھیں کہ ہر قسم کی وٹامنس ہیں۔ یہ دیکھیں یہ دیکھیں اس کے اندر ہر قسم کی وٹامنس ہے جو آپ کے برش کو ہر بیماری سے بچا سکتا ہے، ایگ لے کرنے میں طاقت دیتا ہے، اس کی مدد کرتا ہے، اور جو سب سے بڑی یہ کہ جو آپ کی برش کی سائز ہے وہ ماشاءاللہ بہت کمال کا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اپنے کسی بھی پوچھنے کی آپ کو ضرورت نہیں، یہ عام میڈیکل سٹور سے آپ کو جس کا یہ کیپسول ہے میں آپ کو بھی دکھاتا ہوں۔ یہ کیپسول ہوگا اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ کیپسول دینا ہے، دانے کے اندر 5 کلو دانہ ہو، اس کے اندر آپ نے یہ 4 کیپسول ڈالنے ہیں، اور یہ بہت ہی زیادہ مفید اور اچھا کیپسول ہے یہ، اور شربت ملے تو وہ بھی بہتر ہے، یہ کیپسول مل جائے تو وہ بھی بہتر ہے، لہٰذا اپنے برش کو یہی دیجیے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ یاد کریں گے کسی نے کوئی ٹپس دیا تھا تو میرے چینل کو سبسکرائب اور لازمی کیجیے گا، اور ویڈیو کو بھی لازمی فل دیکھ کے شیئر اور لائک کر دیے گا۔ تھینک یو، اور کوئی انفارمیشن کے لیے ہو تو میرے پیج پہ آپ کمنٹس کر سکتے ہیں، مجھے بتا سکتے ہیں کہ کیا چیز چاہیے اور کیا چیز آپ کو نہیں چاہیے۔ تو اس کی قیمت بھی یہاں پہ مینشن ہے، یہ دیکھیں اس کی قیمت لکھی ہوئی ہے یہاں پہ 60 روپے 12 پیسے، ٹھیک ہے۔ تو اتنی مہنگی نہیں ہے جو آپ کو برش کو اس سے زیادہ بھی منافع دے سکتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔